चांद को सहारा का घर जला कर Yeah.
کو زہرا کا گھر جلا کر پہلو بھی کیا تیرے مسلمانوں نے
का दरवाजा गिरा कर क्यों दिया जर मोहम्मद को जहरा का घर जला कर کو زہرا کا گھر جلا کر گواہوں کو تیرے کس نے مانا ہی نہیں
دربار بلا کر جو دیا جر محمد کو زہرا کا گھر جلا کر جو دیا جر محمد کو زہرا کا گھر جلا کر جو دیا جر محمد کو زہرا کا گھر جلا کر زخمی پہلو بھی کیا دیر مسلمانوں نے جلتا دربار کو سارا کا گھر جلا کر جو دیا جل محمد کو سارا کا گھر جلا کر جو دیا جل محمد کو سارا کا گھر جلا کر زخمی پہلو بھی کیا تیرے مسلمانوں نے جلتا دروازہ گرا کر یوں دیا جل محمد کو زہرا کا